الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وأكبره تكبيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن هذا العلم خزائن تلك الخزائن مفاتيح فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر وويل لعبد جعله الله مفتاحا للشر ومغلاقا للخير او كما قال صلى الله عليه وسلم عزيز طلبا محترم علماء مولانا منظور صاحب دامت برکاتم کئی سال پہلے میں آیا تھا یہاں دو درسوں سات سال پہلے تو مجھے خیال آیا کہ مولانا صاحب کہاں بیٹھ گیا کہ صحرا میں جنگل میں یہاں کون آئے گا تو آج کل مجھے ایک شعر یاد آیا جہاں شمع ہوتی ہے پروانے خود آ جاتے ہیں آج ہے محفل آج ہے محفل دید کے قابل شمع بھی ہے پروانہ بھی ہے ایک حقیقت بن جاتا ہے کبھی کبھی افسانہ بھی مولانا نے اس جگہ کو ایک حقیقت بنا دیا لائن کے فیوز کو اور زیادہ جاج و ساری فرمائے اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن پاک میں ایک آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا کہ جانو کہ لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی بندگی کے قابل نہیں ہے پہلی علم کی سیڑھی اور علم کی پہلی منزل اور علم کی پہلی جستجو ہے کہ میں اللہ کو جانوں کما ہو بے اسمائی ہی و صفات ہی جیسے وہ اپنے اسماء و صفات میں ہے میں اللہ کو ایسے جانوں اور اللہ کا تاثر میری روح میرے دل پر میرے اندر سرایت کرے شمی گویم مسلمانم ولرزم کہ دانم مشکلات لا الہ کہ جب میں کہتا ہوں میں مسلمان ہوں تو میں کانپ جاتا ہوں کہ میں لا الہ الا اللہ کی مشکلات کو جانتا ہوں یہ میرے رب کا بتایا ہوا کلمہ ایمان ہے کلمہ اس کی تعریف کرنی شروع کرو کروڑوں کتابیں لکھی پڑھی اللہ نے قرآن میں ایک مثال دی ہے لو کان البحر مدادا لکلمات ربی ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمده من بعده سبعۃ ابحر سات سمندر ہم سیاہی بنا دیں اور ساری دنیا کے درختوں کو کاٹ کر تمہیں تکلیف نہ دیں خود قلم بنا کے تمہیں پیش کر دیں تمہارے ہاتھوں میں قلم پکڑا دیں اس پر علم کا فیضان کریں اور آگے کاغذوں کے دفتر تمہارے سامنے رکھ دیں اور پھر سمندر کو سیاہی بنا دیں اور پھر تمہیں کہیں کہ لکھو اللہ کیسا ہے اللہ کون ہے اللہ کیسا ہے میں نے تقریباً ساتوں سمندر پھرے ہیں تو جب میں ان کو دیکھتا ہوں
تو مجھے دو حدیثیں یاد آتی ہیں. ایک تو یہ آیت یاد آتی ہے اور ایک حدیث یاد آتی ہے کہ اللہ یہ سب جو سارے کا سارا سمندر سیاہی بن جائے اور انسان لکھتے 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 عاجز آ جائے تو پھر اللہ فرشتوں کو اتارے وہ لکھتے لکھتے تھک جائیں, پھر اللہ جبریل میکائیل اسرافیل ملک الموت کو اتارے وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں, پھر عرش کے فرشتوں کو اتارے وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں, پھر اللہ انبیاء کو بلائے جن کا علم فرشتوں سے بھی زیادہ ہوتا ہے وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں, پھر اللہ رسل رسولوں کو بلائے وہ بھی لکھتے لکھتے تھک جائیں, پھر پانچ اولو العزم رسل کو بلائے نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, سب لکھتے لکھتے تھک جائیں اور سب عاجز آ جائیں, پھر اللہ اپنے حبیب سے فرمائیں تو سب سے زیادہ مجھے جاننے والا ہے, تیرے لیے تو میں نے پردے ہٹا دیے, لکھ میں کیسا ہوں, لکھو میں کیسا ہوں. تو یہ لکھتے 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 لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا, ساتوں سمندر خشک ہو جائیں قلم ٹوٹ جائیں گے تیرے رب کی تعریف ختم نہیں ہوگی, چاہے کتنے اور سمندر لے آؤ. تو ہم اللہ کو کیا پہچانتے ہیں, ہم اللہ کو کیا جانتے ہیں جس کے لیے ساتوں سمندر تعریف کے کا حق ادا نہیں کر سکتے, وہ کتنا بڑا ہے. وہ اپنی سنوریم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق اولم یکف بربہم انہ علی کل شیء شہید. میں پوری کائنات میں تمہیں تمہاری اپنے اندر کائنات کے اندر اپنی نشانیاں دکھاؤں گا جس سے تم پکار اٹھو گے کہ اللہ ہے. میں نے ہمالیہ پہاڑ دیکھا ہے, چند لوگ ہوں گے جنہوں نے ہمالیہ پہاڑ دیکھا ہوگا, وہ سارا سال بادلوں میں ڈھکا رہتا ہے, پورے سال میں متفرق اوقات میں 10 دن وہ خالی ہوتا ہے. تو ہم بنگلہ دیش جا رہے تھے, کھٹمنڈو سے پی آئی اے جاتا تھا, تو کیپٹن نے اعلان کیا کہ آج سارے جہاز والے خوش قسمت ہیں, آج ہمالیہ کی چوٹی ننگی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ہم بھاگ کے کھڑکی کے ساتھ لگے, اللہ کی قسم میرا دل ہیبت سے لرز گیا اور میرے منہ سے اس وقت جو اللہ اکبر نکلا وہ اور کبھی نہیں نکلا, کہ جس کے کیل اتنے بڑے ہیں وہ آپ کتنا بڑا ہوگا. پنچوالا اوتادا جس نے کیل اتنے بڑے لگائے ہیں وہ اپنی ذات میں کتنا بڑا ہوگا. الم نجعل الارض مهادا کس نے زمین کو بچھایا, ہمیں نے تو بچھایا. والجبال اوتادا کس نے پہاڑ گاڑے, تیرے اللہ نے گاڑے. وجعلنا نومکم سباتا وجعلناکم ازواجا تمہیں مرد عورت اللہ نے بنایا, کسی اور نے نہیں بنایا. وجعلنا نومکم سباتا تمہارے لیے نیند اللہ تعالیٰ لے کر آیا. جعلنا اللیل لباسا والنہار معاشا یہ دن اللہ لے کر آیا, یہ رات اللہ لے کر آیا. بنائنا فوقکم سبعا شدادا سات آسمان اللہ نے بنائے. بغیر عمد ترونہا یہ چھوٹا سا حال ہے, ایک دو تین چار, چار ستون ہیں, ان پر لوہا لگا ہوا ہے اور اس کو سنبھالے ہوئے ہیں. رب کا آسمان دیکھو کہیں کوئی ستون ہے. ثم ارجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر دیکھ ایک بار دو بار 10 بار 1000 بار ساری زندگی دیکھتا رہے, دکھا میرے آسمان میں کوئی کجی دکھا, کوئی پھٹن دکھا. ما رہا من فروج کوئی درار دکھا, کوئی پھٹن دکھا, کوئی جھول پڑ گیا ہو, چھت نیچے ہو جاتی ہے, دکھا. یہ تحاضا خلق اللہ یہ تیرے رب کی تخلیق ہے. الشمس تجری لمستقر لها سورج کو حکم ہے, اس نے نکلنا ہے اور چڑھنا ہے اور ڈھلنا ہے اور ڈوبنا ہے, اور اس کے
علاوہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. وَلْقَمَرْ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلْ چاند کو حکم ہے کہ تُنہیں نکلنا ہے اور تُنہیں پھر حَتَّعَالَ الْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ تُنہیں ایک ٹہنی کی طرح ہونا ہے. ان کی اپنی طاقت نہیں ہے. ان کو زَيَّنَ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ آسمان کو ستاروں سے سجایا. تاروں کی چمک ان کی اپنی نہیں تیرے اللہ نے رکھی ہے. چاند کا حسن اس کا اپنا نہیں میرے اللہ نے رکھا ہے. سورج کی تپش اس کی اپنی نہیں میرے اللہ نے رکھی ہے. دریاؤں کو وہاں بہنا اور بہانا میرے اللہ نے رکھا ہے ان کا اپنا نہیں ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. بہتے دریا دیکھو, موجیں مارتے سمندر دیکھو, بارش کے قطروں کا گرنا دیکھو, کوسوں کو ذات کے رنگ دیکھو, پرندوں کی چہچاہٹ سنو, بلبل کا نغمہ سنو, اکاب کی اڑان دیکھو, سانپ کی پھنکار دیکھو, شیر کی دھاڑ دیکھو, چیتے کا ہرانا دیکھو, بھیڑیے کا ہرانا دیکھو, کیڑوں کا بلکھانا دیکھو, مچھلیوں کا تیرنا دیکھو, ویل مچھلی کا اچھلنا دیکھو, ساتوں سمندروں کے پانیوں کو ایک جگہ روک کے باہر نہیں آنے دیتا. یہ دیکھو صرف 29% خشکی ہے, باقی 71% پانی ہے. کس نے لگا میں ہیں ان کی روکی ہوئی, کس نے اس ساری کائنات کو جبڑا ہوا ہے. جن سے کچھ سما ہوا کہ والارض ان تزولا, وہی ہے جس نے آسمان کو حکم دیا وہ بلند ہو گیا, زمین کو حکم دیا وہ پچھ گئی, والارض بعد ذلك دحاها بادلوں کو حکم دیا وہ جمع ہو گئے. الم تر ان اللہ یجزی صحابا ہواؤں کو حکم دیا وہ چلنے لگی, ویرسل الریاح مبشرات پھر بادلوں سے کہا پانی ٹپکاؤ, انا سببنا الماء صبا انہوں نے پانی ٹپکانا شروع کیا, پھر زمین کو حکم دیا کلیجا چیر اپنا, ثم شققنا الارض شقا اس نے اپنے کلیجے کو چیرا, پھر اس میں پانی گیا, پھر اس میں دانا گیا, پھر اللہ نے دانے کو حکم دیا, فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقرضا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکہ وابا متاعا لکم ولانعامکم. نہ اسے ضرورت ہے نہ اسے حاجت ہے تمہارے لیے, ہر حاجت سے پاک ہے, نیند سے پاک ہے, سونے سے پاک ہے, تھکنے سے پاک ہے, عمر سے پاک ہے. اللہ لا الہ الا ہو. تو میں ایک بات کہتا ہوں, اللہ کا نام اللہ ہے, خدا نہیں ہے. اللہ کا نام اللہ ہے اور یہ عجیب نام ہے. اس میں کسی نقطے, کسی حرف پہ نقطہ کوئی, حروف محمد, حروف موجم, حروف موجم وہ جن پہ نقطہ ہو وہ کمزور ہوتے ہیں, حروف محمد وہ ہیں جن پہ نقطہ نہ ہو وہ طاقتور ہوتے ہیں. کم حرف موجم محتاج ہے کہ مجھے کوئی نقطہ لگاؤ تاکہ میں اپنا مطلب بتاؤں, اور حرف محمد وہ محتاج نہیں ہے. الف سین دال سا قاف عین لام یہ سب وہ ہیں جن میں نقطہ نہیں ہے, وہ طاقتور ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنا نام رکھا اللہ, کوئی نقطہ ہے بولو. اللہ نے اپنا حبیب کا نام رکھا محمد, کوئی نقطہ ہے. اللہ نے اپنے حبیب کا دوسرا نام رکھا احمد, کوئی نقطہ ہے. اللہ میں چار حرف ہیں, الف لام لام ہا, محمد میں چار حرف ہیں میم ہا میم دال, احمد میں چار حرف ہیں الف ہا میم دال. اور جب اللہ تعالیٰ نے کلمہ جوڑا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, تو لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی 12 حرف ہیں. ذالکم اللہ ربکم الحق فما بعد الحق الا الضلال فأنا تصرفون فأنا تؤفكون فأنا تسحرون فأين ترهبون. کدھر بھاگے جا رہے ہو, لا من جرى ولا من جرى منك الا الیہ حق من ذکر حق من عبد انصر من ابتغیا وارعف من ملکا واجود من سئل واوصى من اعطى وهو الملك لا شريك له والفرد لا ند له العلي لا سمي له الغني لا ظهير له كل
كل شيء هالك إلا وجهه، كل نفس ذائقة الموت، كل شيء هالك، كل نفس ذائقة الموت سواي الله کے، سواي الله کے. أحق من ذكر سب سے زیادہ یاد کے قابل، أحق من عبد سب سے زیادہ بندگی کے قابل، أحق أرفع من ملك سب سے مہربان مالك، أوسع من أعطى سب سے زیادہ دینے والا. الملك اکیلا بادشاہ، لا شريك له، وزير کوئی نہیں، مشير کوئی نہیں، کوئی مشورہ دینے والا کوئی نہیں، کوئی اس کی مجلس شورا کوئی نہیں. وہ تنہ تنہا احد ہے، صمد ہے، لم يلد ہے ولم يولد ہے ولم يقل له كفوا احد ہے. هو الله الذي لا اله الا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزيز، الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الاسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والارض يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. هو الاول والاخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. میرے نبی نے اس کو یوں کھولا، اللهم انت الاول فليس قبلك شيء. يا الله تو اول، تو سے پہلے کچھ نہیں. وانت الاخر فليس بعدك شيء، تو اخر، تیرے بعد کچھ نہیں. وانت الظاهر فليس فوقك شيء، تو سب سے بلند، تو سے بلند کوئی نہیں. وانت الباطن فليس دونك شيء، وتو سب سے چھپا ہوا، کوئی چیز تو سے چھپی ہوئی نہیں. له ملك السماوات والارض، اتنے بڑے ملک کو سنبھالتا کیسے ہے، چلاتا کیسے ہے، سب کی سنتا کیسے ہے. یہاں 7 ارب انسان ہیں، خرب ہاں خرب جنات ہیں، چیونٹیاں ہیں، کیڑے ہیں، مکوڑے ہیں، مچھلیاں ہیں، سانپ ہیں، بچھو ہیں، بھیڑیے ہیں، ریوڑ ہیں، بکریوں کے، گائے کے، بھینس کے، اونٹوں کے، گھوڑوں کے، وہ سب کی سنتا کیسے ہے. تو میرا رب کہتا ہے، یا عبادی لو ان اولكم واخركم وانسكم وجنكم وحيكم وميتكم وربكم ويابسكم وصغيركم وكبيركم وذكركم وانثاكم. یہ میں نے دو حدیثوں کو جمع کر کے آپ کو بتایا. اب تم سارے، تم اگلے، پہلے اور پچھلے، زندہ اور مردہ، بوڑھے اور جوان، خوش اور تر، انسان اور جنات، اولین اور آخرین، قاموا فی سعید واحد، ایک میدان میں کھڑے ہو جاؤ. یہ آپ چند ہزار بچے بیٹھے ہو، اگر آپ بولنا شروع کریں تو کٹھے، تو کسی کو کوئی بات سمجھ میں آئے؟ ابھی مولانا صاحب فرما رہے تھے بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ، جو کھڑے ہونے والوں کی آوازیں آ رہی تھی تو تشویش ہو رہی تھی. تو میرا رب کہتا ہے تم ایسے کرو، سارے کٹھے ہو، چیونٹیاں بھی، کیڑے بھی، پتنگے بھی، پروانے بھی، تتلیاں بھی، سانپ بھی، بچھو بھی، بکریاں بھی، بھیڑیے بھی، شیر بھی، چیتے بھی، انسان بھی، جنات بھی، فسألوني، مانگو، مانگو، اپنے اپنی زبانوں میں مانگو. مولانا کروہی میں مانگے، میں سرائکی میں مانگوں، پٹھان پشتو میں مانگے، اور فارسی فارسی میں مانگے، انگریز انگریزی میں مانگے، فرنچ فرانسیسی میں مانگے. 6010 زبانیں آج بولی جا رہی ہیں دنیا میں، 6010، اس سے پہلے مٹ گئی، بعد میں اور آئیں گی. سب اپنی زبان میں ایک وقت میں بولیں، ایک وقت میں، ایک وقت میں. تو میرا اللہ کہتا ہے، یسمع زجیجہم باختلاف لغاتہم ولہجاتہم ولا یشغلہ سمع عن سمع ولا یلہیہ قول عن قول. کہ میں ایک وقت میں تم سب کی سنوں گا، اور مجھے کوئی غلطی نہیں لگے گی کہ اس نے کیا بولا اور اس نے کیا بولا. وآتیت کل انسان مسئلہ تھا، پھر تم سب کا چاہا میں نے تمہیں دے دیا. ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر.
تیرے رب کے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی کہ سوئی کو سمندر میں ڈبو کے نکالو تو جیسے سوئی پر کچھ نہیں لگتا ایسی تیرے رب کے خزانوں سے کوئی کمی نہیں آتی. یہ پہلا سبق ہے بچو لا الہ الا اللہ. ہم لا الہ الا اللہ کو پڑھتے ہیں کتابوں سے پڑھتے ہیں اور ہم عقلی طور پر لا الہ الا اللہ کے قائل ہیں, لیکن یہاں سے آواز آئے, یہاں سے آواز آئے. تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا اللہ ہے لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. جب تک یہ نہیں بولتا ہشام بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا کہ اسد کو دعوت دینے نہیں دی انتافیہ. تو جب وہ اس کے محل کے سامنے پہنچے اونٹ پر سوار تو وہ اوپر بالکونی میں کھڑا تھا کیسر, تو اس کی محل کی شان و شوکت کو دیکھ کر ان کے منہ سے نکلا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, تو پورے محل میں زلزلہ آ گیا. وہ کہنے لگا بدو کو روکو, کیا کہہ رہا روکو اسے روکو. تو وہ ساتھ سوچی تھے انہوں نے اس کو چپ کر 3 دن مہمان ٹھہرایا اپنے دربار میں بنایا. اب گفتگو شروع ہوئی اللہ کے نبی کے بارے میں. وہ تو جانتا تھا وہ سچا نبی ہے لیکن حکومت کے لالچ میں بیچارہ رہ گیا. تو پھر اس نے پوچھا ما اعظم کلامکم, تمہارا سب سے بڑا کلام کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. تو پورے اس کے جو دربار تھا وہ ایسے ایسے جھولنے لگا, زلزلہ آ گیا. کہنے لگا چپ کرو. پھر کبھی اٹھے کبھی بیٹھے, پھر کہنے لگا تمہارے گھروں میں بھی اس طرح زلزلہ آتا ہے جیسے میرے محل میں ہے؟ کہنے ہمارے گھرانی چونپڑے, ہمارے محلوں میں زلزلہ نہیں آتا, یہی تو دیکھ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ کی کیا طاقت ہے. ایک قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا, وہ کافی دیر ہو گئی, تو سیدنا معاذ نے جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جوش آیا, انہیں گھوڑے کو آگے بڑھایا اور بالکل فصیل کے قریب جا کر کہنے لگے ہم تمہیں اس اللہ کی دعوت دیتے ہیں جس کے سوا کوئی معبود نہیں, اگر وہ چاہے تو قلعے کی دیواروں کو گرا دے. اور کہا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر کہا تو قلعے کی ساری دیواریں زمین پر گر گئی اور انہیں صلح کے لیے ہاتھ جوڑ دیے کہ تمہارے بول نے قلعے گرا دیا, تمہاری تلواریں کیا کریں گی ہمارے ساتھ؟ تو بچو لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کو سیکھو. اور یہ سیکھنا پڑتا ہے اہل اللہ کی صحبت میں, صالحین کی صحبت میں, نیک ماحول میں. مولوی ملا تو بے شمار ہیں لیکن اس کا یہاں سے لا الہ الا اللہ بولے وہ تو ملتے ہی نہیں ہیں. اور یہ کرنا پڑے گا ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد, ہیچ آہن خنجرے تیرے نشد, ہیچ حلوہ کی نشد استاد کا کابلا میں شکر ریزے نشد. مولوی ہرگز نشد مولا جی روم مولانا روم. اقبال کی شاعری ہے قربان جاؤں, کہنے لگے کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی, لوہا ہزاروں سال پڑا رہے تو وہ خنجر نہیں بن جاتا. حلوائی کو کسی بڑے حلوائی سے مٹھائی بنانا سیکھنا پڑتا ہے, پھر وہ لڈو پیڑا بناتا ہے. اور مولوی روم مولائے روم نہ بنتا جب تک شمس تبریز کی صحبت نہ ہوتی. فلسفی تھے, منطقی تھے, تو وہ مسجد میں بیٹھے تھے درس میں, طلبہ کا ہجوم تھا, ایک دیہاتی شکل میں ننگے پاؤں شخص اندر داخل ہوا, ایسے دیکھا, پھر مولانا روم سے ان کے سامنے کتابوں کا ڈھیر پڑا ہوا تھا تو سارے کلمے نسخے تھے, ایسے پرنٹ تو تھے. کہنے لگے یہ چیز یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے ایسے دیکھا دیہاتی بے وقوف, تو انہوں نے بڑے تنک کے کہا تکبر سے ای آن اس کے تو نمید آتی. ارے بھائی جو اپنا کام کر یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا. وہ ایک دم آگے بڑھے اور کتابوں کو دھکا دیا, ساری پانی میں جا گری. آگے حوض تھا وضو کا, ساری کتابیں پانی میں جا گری. مولانا روم نے سر پکڑ تیرا بیڑا غرق جائے, تو نے تو میری ساری زندگی کی کمائی برباد کر دی, وہ تجھے مجھ سے کیا دشمنی تھی؟ تو وہ مسکرائے
اور حوض میں چھلانگ لگائی، ہر کتاب اٹھاتے اور خشک نکال کے باہر رکھ دیتے، ساری کتابیں خشک سامنے رکھ دیں تو مولانا روم کہنے لگے این چیز یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا این آن است کہ تو نمیدانی، مولوی ہرگز نشد مولا روم تا غلام شمس تبریز نشد، نیکوں کی صحبت تلاش کرو، نیکوں کے ساتھ وقت گزارو گے تو یہ الفاظ تو صرف ایک اشارہ ہیں، ایک وسیلہ ہیں، الفاظ علم نہیں ہیں، الفاظ کے حقائق علم ہیں، الفاظ کے معانی علم ہے۔ صبر جتنا مرضی پڑھ لو، جب تک صبر کی گھاٹی سے گزرو گے نہیں تو صبر کی حقیقت کو پا نہ سکو گے۔ زندگی میں پہلی دفعہ مجھے محسوس ہوا کہ صبر کیا ہوتا ہے، جب میرا جوان بیٹا فوت ہوا اور اچانک فوت ہوا اور پھر میرے اوپر آفر ٹوٹی، تو مجھے ایک 70 سال کی عمر میں صبر کا مطلب سمجھ میں آیا۔ ساری زندگی ہو گئی پڑھتے بھی پڑھاتے بھی، لیکن صبر کسے کہتے ہیں، صبر کسے کہتے ہیں؟ یہ اپنے بچے کا جنازہ اٹھا کے میری سمجھ میں آیا۔ اسی طرح بچوں کتابوں کے جو الفاظ ہیں یہ تو حقائق کی طرف اشارہ کرتے ہیں، حقائق تک پہنچنا علم ہے، جس کا سب سے پہلا علم ہے لا الہ الا اللہ، سب سے پہلا علم ہے لا الہ الا اللہ۔ اور ایک دوسری، جب میں سمندر دیکھتا ہوں تو ایک میں یہ اس میں گم ہو جاتا ہوں، اور ایک مجھے حدیث اور یاد آتی کہ میرے نبی نے فرمایا کہ لو بسقت بسقتا فی سبعت ابحر لکانت احلا من العسل، اگر جنت کی حور 7 سمندر میں تھوک ڈال دے، اس کو تھوک کہتا نہیں، تھوک تو عیب ہے، نسواری منہ میں رکھتا ہے، نسوار تو بڑے بڑی بڑی تھوکیں کرتا ہے، تو اس کو تھوک نہیں آتا، اگر وہ زور لگا کے ادھر ادھر سے کوئی لعاب کا ٹھگرے تھوک کرے، سانس تم نے دیکھے ہوں میرے کیفیات جو ہیں وہ تمہاری نہیں بن سکتے، تم نے سمندروں کا سفر نہیں کیا، تو میں تو ایسے پاگلوں کے دیکھتا ہوں کہ یا اللہ 7 سمندروں میں تھوک ڈالے تو 7 سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے۔ کیا چیز بنائی ہے اللہ نے، دنیا کی سب سے خوبصورت اور حسین عالم شہد میں تھوک ڈال کے پیش کرے، کھا لو، کھاؤ گے؟ کوئی پٹھان ہوگا تو سیدھا جوتا اتارے، شہد کو پھینک دو گے، اور میرا نبی کہتا ہے 7 سمندر میں تھوک ڈالے تو 7 سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں۔ لوگن بنانا میں بنا نہا بدا، یہ اس کی انگلی کا یہ جس کو میں ہلا رہا ہوں، اس کو بنان کہتے ہیں، عربی میں پورا کہتے ہیں، اردو میں فنگر ٹپ کہتے ہیں، انگریزی میں، اگر وہ صرف اتنا حصہ سورج کو دکھا دے، اتنا حصہ، تو سورج اس کے سامنے ایسے غائب ہو جائے گا جیسے سورج کے سامنے ستارے غائب ہو جاتے ہیں۔ ولو بدا میں سمحا فی الظلمات لانارت و اشرقت، اور اگر اپنی کلائی کو ایسے آسمان پہ بیٹھ کے نیچے کر دے تو کل کائنات میں روشنی پھیل جائے گی، اپنے دوپٹے کو یوں لے اور ایسے لہرا دے آسمان پہ بیٹھ کر تو کل کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی، اور زندہ انسانوں کو ایک جھلک مسکرا کے دیکھے تو سب کے کلیجے پھٹ جائیں گے، کلیجے پھٹ جائیں گے۔ وحور عین کأمثال اللؤلؤ المکنون جزاء بما کانوا یعملون لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیم الا قیلا سلاما سلاما۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ تھوڑی سی زندگی ہے، جان کھپا لو، مرتے ہی موج شروع ہو جائے گی، جیسے حضرت فاطمہ رو رہی تھیں، واہ کربا ابا، واہ کربا ابا، ہائے میرے باپ کا دکھ، ہائے میرے باپ کا دکھ، تو میرے نبی نے کہا لیس علی ابی کی کرب بعد الیوم، بیٹی آج تیرے باپ کے دکھ کا آخری دن ہے، آج کے بعد تیرا باپ دکھ نہیں دیکھے گا۔ تو میرے نبی کی یہ خبریں ہیں، آپ نے کہا الا هل مشمر للجنہ، مشمر کسے کہتے ہیں؟ لگتا ہے کوئی کام کرنے لگا ہے، تو
عربی میں مشمر کا ہماری زبان میں ترجمہ ہے کون ہے کمر کسنے والا. ابھی کمر کس لو بھائی, ہم یہ نہیں کہتے باہیں چڑھا لو, ہم کہتے کمر کس لو. تو میرے نبی نے کہا اللہ المشمر للجنہ, کوئی جنت کے لیے کمر کسنے والا ہے؟ فین الجنت لا خطر علیہا, جنت کی کوئی قیمت نہیں لگا سکتا, جنت تمہارے تصور سے تخیل سے بالا تر ہے. وحیا ورب الکعبۃ نور یتلالہ ریحانۃ تحتز وقصر مشید ونہر مطرد وزوجۃ حسناء جمیلہ وحلل کثیرہ وثمرۃ نضیجہ فی مقام ابد فی دار سلیمہ وفاکۃ وحبرہ ونعمۃ وخضرہ. ہے کوئی جنت کے لیے آستینیں چڑھانے والا, کمر کسنے والا, کہ جنت نور ہے چمکتا ہوا. میرے نبی نے فرمایا ما یحمل غفر, یہ دیکھ رہے ہو, یہ نوخان دیکھ رہے ہو, چلو اپنا ہی دیکھ لو, اپنا دیکھو, دیکھو اپنا نوخان. میرے نبی نے فرمایا ما یحمل غفر من الجنت لو بدا, جنت میں ایک ناخن کے برابر کوئی چیز یہاں دنیا میں رکھ دو تو زمین سے لے کر آسمان تک خوشبو پھیل جائے گی, نور پھیل جائے گا. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. اور اس کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں ہے. علم کا دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ, کہ اپنے نبی سے والہانہ عشق کرو, ان کی اداؤں پہ مر مٹو, ان کی زندگی اپنی زندگی بناؤ. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, عربی میں ایک لفظ ہے حسن, خوبصورت, ایک ہے حسین, بہت خوبصورت, ایک ہے احسن, سب سے زیادہ خوبصورت. لیکن میرے اللہ نے یہاں ان تینوں میں سے کوئی لفظ استعمال نہیں کیا, اسوۃ حسنہ. میرے نبی کی زندگی تمہارے لیے نمونہ ہے. کیسا نمونہ؟ منفرد, سب سے نمایاں. حسنہ اس تل کو کہتے ہیں چہرے کے جو چہرے کو خوبصورت بناتا ہے. آدمی کا رنگ گورا ہو, کالا ہو تو پھر تو تل ہی چھپ جائے گا. رنگ اگر گورا ہو اور چہرے پہ تل ہو تو وہ پورے چہرے کو خوبصورت بنا دیتا ہے. تو میرا رب کہہ رہا ہے میرے نبی کی زندگی تمہارے چہرے کا تل ہے, اگر بنا لو, اگر اپنا لو, اس کے ظاہر کو, اس کے باطن کو, اس کی چال کو, اس کی ڈھال کو, اس کی گفتار کو, اس کے اخلاق کو, اس کے اعمال کو, دن کے رات کے, اللہ نے سارے بتا دیے, پورے کے پورے بتا دیے. اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں معراج میں عرض کی, یا اللہ انک اتخذت ابراہیم خلیلا وموسیٰ کلیما ولنت لداود الحدید وسخرت لسلیمان الریاح وحید العیسی الموتا فماذا جعلت لی. یا اللہ تو نے ابراہیم کو خلیل بنایا, موسیٰ کو کلیم بنایا, داؤد کے لیے لوہ نرم کیا, سلیمان کے لیے ہوا تا بھیجی, اور عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مردے زندہ کیے, تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ نے فرمایا اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ, پھر معبود آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا, وہ کیا ہے؟ اللہ ذکرت الا ذکرت معی, قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا. جدا سارے نبیوں کو ایک نام دیا, عیسیٰ, موسیٰ, یحییٰ, زکریا, سلیمان, داؤد, اپنے نبی کو دس نام دیے. دس, یہ دس نام کیوں دیے؟ اس کی مثال میں آپ کو ماں سے دیتا ہوں. ماں کا چھوٹا بچہ تھا نا گود والا, تو اس کا نام ہے مصطفیٰ. کہتے ہائے میرا مصطفیٰ, آئے میرا چاند, آئے میرا تارا, اے میرا لڈو, اے میرا پیڑا, اے میری برفی, چاہے کالا کلوٹا ہو, ہائے میرا چاند, ہائے میرا سورج. وہ کتنے نام دیتی ہے, کتنے نام دیتی ہے, کہ محبت زیادہ ہے. لفظ ایک ہے تو اس سے محبت گزر نہیں رہی, تو پھر وہ نام لاتی ہے کافی سارے, کافی سارے سوراخ بناتی ہے, اس سے محبت باہر نکلتی ہے. تو میرے رب کو اپنے حبیب سے محبت, پہلی قرآن کی قسم فلا و ربک, فلا و رب, کیا قسم اٹھائی ہے اللہ نے, یہ سورہ نساء کی پہلی قسم ہے قرآن کی, آخری قسم ہے والعصر, فلا و ربک,
میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم، سبحان اللہ کیا پیار میرے رب نے یہاں چھپایا، مجھے آپ کے رب کی قسم۔ کوئی اور ہے؟ قسم سے یوں پتہ لگ رہا ہے جیسے رب محمد کوئی اور ہے اور قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے، خود ہی تو ہے۔ یہ اظہار محبت ہے، فلا ورب، مجھے آپ کے رب کی قسم، سبحان اللہ۔ تو آپ نے فرمایا ان لی عند اللہ عشرہ اسماء، میرے رب نے میرے 10 نام رکھے، میں محمد، میں احمد، میں ماحی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں ابو القاسم، میں طٰہٰ، میں یاسین، اور اس کے علاوہ قرآن میں مزمل، مدثر، شاہد، مبشر، نذیر، داعی الی اللہ، سراج منیر، رحمت للعالمین، بشیر و نذیرا، یہ سب میرے رب نے آپ کو خوبصورت نام عطا فرمائے کہ اللہ کی محبت کا اظہار ہو رہا ہے، مختلف ناموں کے ساتھ اللہ اپنے حبیب کو پکار رہا ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ، ایک عبد کا لفظ استعمال کیا، پھر اس سے اوپر اٹھے یا ایہا النبی، پھر اس سے اور اوپر آئے یا ایہا الرسول، پھر اس سے اور اوپر آئے اور اس میں لاڈ کو شامل کیا۔ لاڈ کو، ایک پیار ہوتا ہے کہ لاڈ ہوتا ہے، پیار تو ہے، عبد ہی ایہا النبی، ایہا الرسول، پر اب لاڈ ہو رہا ہے یا ایہا المزمل۔ یہ جس کیفیت میں کوئی بیٹھا ہو، کھڑا ہو، لیٹا ہو، اس کیفیت کے ساتھ اگر پکارا جائے تو یہ لاڈ اور محبت کی وجہ سے ہے۔ قم یا ابا تراب، جو آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا قم یا ابا تراب، تو اللہ نے کہا یا ایہا المزمل، پھر یا ایہا المدثر، جو دن میں سویا ہوا ہو چادر اوڑھ کے اس کے لیے لفظ مدثر ہے، جو رات کو سویا ہوا ہو اس کے لیے لفظ مزمل ہے۔ مزمل، اے رات کو سونے والے اٹھ، مدثر، اے دن میں سونے والے اٹھ۔ قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تستکثر ولربک فاصبر، اٹھ جا میرے نبی۔ یہ قرآن کی واحد آیت ہے، وربک فکبر، اس کو الٹا پڑھو تو ربک فکبر بنتا ہے، ادھر سے پڑھو وربک فکبر، پھر اس کو پیچھے لے جاؤ، پیچھے سے شروع کرو تو ربک فکبر بنتا ہے۔ یہ واحد آیت ہے قرآن، جو ادھر سے بھی ربک فکبر ہے، ادھر سے بھی ربک فکبر ہے، یہ تاکید کے لیے کہ اب تو میرے نغمے گا، میری بڑائی کے بول بول، لوگوں کے دلوں میں جو پتھر گھس چکے ہیں ان کو نکال کے باہر پھینک دے۔ تو میرے نبی نے کہا خدیجہ میرا بستر لپیٹ دے، میرے آرام کے دن گئے، میرے رب نے مجھے کہا ہے کہ میں لوگوں کو پیغام سناؤں، میری کون سنے گا، میں کس کو سناؤں، من ادعو من یستجیب۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ انت اول من تدعو وانا اول من استجیب، آپ سب سے پہلے دعوت دیں، میں سب سے پہلے قبول کرتی ہوں۔ دوسرا، اپنے نبی کی زندگی پڑھو، سیرت پڑھو کہ کس طرح میرے محبوب نے زندگی گزاری، کس طرح میرے محبوب نے لیل و نہار گزارے، کیسے کیسے کٹھن گھاٹیوں سے گزرے، کتنی مشقتوں سے گزرے۔ ہائے، احد کی جنگ میں جب عتبہ بن ابی وقاص نے پتھر مارا جو یہاں لگا، ناک بھی زخمی ہو گیا، دانت بھی ٹوٹ گئے، تو آپ پیچھے گرے، تو ابو عامر خزرج کا ایک اوس کا ایک فاسق تھا، جو جیسے خزرج میں عبداللہ بن ابی تھا سردار بننے والا، تو اوس میں ابو عامر تھا سردار بننے والا، تو وہ بھی منافق ہو گیا، تو اس نے کھڈے کھودے ہوئے تھے مسلمانوں کے آنے سے پہلے، تو اس کھڈے میں آپ گرے، اور یہ جگہ کھڈے کے کنارے کے ساتھ لگی، تو آپ ہوش تھا، بے ہوش ہو، تو صحابہ سمجھے آپ کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت آپ کے گرد ابو بکر تھے، عمر تھے، طلحہ تھے، زبیر تھے، علی تھے، اور عبادہ بن سامد تھے، ابو دجانہ تھے، یہ سعد بن ربیع تھے، نعمان بن حارثہ تھے، یہ آپ کے گرد کھڑے ہوئے تھے۔ تو تھوڑی دیر کے بعد آپ کو ہوش آیا،
تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ اب تو ان کے لیے بد دعا کریں. تو آپ نے کہا اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون، یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے، انہیں میرا پتہ نہیں. اور صحابہ نے اپنے نبی کی محبت کے سبق ہمیں پڑھا دیے، چاروں طرف سے گھیرے میں آ گئے، اور حضرت طلحہ نے اپنا ہاتھ سیدھا کر دیا، ہر تیر اپنے ہاتھ پہ لے رہے تھے، ہر تیر اپنے ہاتھ پہ لے رہے تھے، یہاں تک کہ ہمیشہ کے لیے ان کا ہاتھ یہ شد ہو گیا اور معذور ہو گئے. اور قتادہ بن نعمان اپنا چہرہ آگے کر رہے تھے، اپنا چہرہ آگے کر رہے تھے، تو ایک تیر آ کے آنکھ میں لگا اور آنکھ نکل گئی. تو انہوں نے ایسے منہ موڑ اللہ کے نبی کی طرف اور رونے لگے، یا رسول اللہ میری آنکھ چلی گئی. آپ نے فرمایا آنکھ چاہیے یا جنت چاہیے؟ وہ کہنے لگے جی مجھے دونوں چاہیے، آنکھ بھی چاہیے جنت بھی چاہیے، میری نئی نئی شادی ہوئی ہے، میری بیگم کو برا لگے. تو آپ نے اس کی وہ قیمہ جو بنا ہوا تھا وہ لیا اور یہاں رکھ کے اوپر ہاتھ پھیرا، اللہم اجعلھا احسن عینیہ، اللہ اس کی یہ آنکھ دوسرے سے خوبصورت کر دے. تو وہ جب آنکھیں کھولی تو وہ اس سے زیادہ خوبصورت بن چکی تھی. تو انہوں نے میرے نبی کی زندگی کو اپنا کے دکھایا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم پہنچی سمندر کے کنارے، آگے دیکھا سمندر، پیچھے دیکھا فرعون، تو کہنے لگے قال اصحاب موسیٰ انا، پھر لام، پھر مفعول بصیرہ، انا لمدرکون. اس کو میں اپنی زبان میں کہوں موسیٰ مروا کے ہی چھوڑا نا ہمیں، موسیٰ آپ کا کیا بنے گا یہ کوئی فکر نہیں، ہارون آپ کا کیا بنے گا، اپنے نبی کا کوئی فکر نہیں، موسیٰ مروا کے ہی چھوڑا نا. تو ان کا کلا، تم ہو تو اسی قابل کہ تمہیں جوتے پڑے، لیکن ان معی ربی سیہدی، اللہ مجھے میرے ساتھ ہے راستہ دے گا. ہے اور ہجرت کی رات میرے نبی نکلے، تو ابو بکر کبھی آگے چلتے کبھی پیچھے چلتے، کبھی آگے چلتے کبھی پیچھے چلتے، آپ اپنے پنجوں کے بل چل رہے تھے کہ پاؤں کے نشان نہ پڑ جائیں اور کھوجی نہ دیکھیں. تو پھر آپ نے فرمایا لگا یا ابو بکر، ابو بکر کیا ہوا ہے، کبھی آگے آ جاتے ہو کبھی پیچھے ہو جاتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ جب مجھے خیال آتا ہے آگے کوئی چھپا ہوا دشمن وار نہ کر دے تو میں آگے ہو جاتا ہوں کہ میرے اوپر آئے آپ پہ نہ آئے، اور جب مجھے خیال آتا ہے پیچھے سے کوئی آ کے حملہ نہ کر دے تو میں بھاگ کے پیچھے ہو جاتا ہوں کہ آپ کے اوپر وار نہ آئے میرے اوپر آئے. اور پھر جب غار ثور پر پہنچے، جبل ثور، تو آپ چڑھ نہیں سکتے تھے، ساری انگلیوں سے خون نکل رہا تھا، جو کہ آپ ایسے چلے تھے ایسے. ابو بکر نے کندھے پہ بٹھایا اور پورا پہاڑ طے کیا، اوپر لے گئے، آپ کو باہر بٹھایا، سارے سوراخ بند کیے، اور اس کے بعد سوراخ زیادہ تھے تو پگڑی کو اتارا، اس کو پھاڑ کے سوراخ بند کیے، پھر اس کے بعد سوراخ زیادہ تھے کرتے کو اتارا اور پھاڑ پھاڑ کے سوراخ بند کیے، ایک جس میں سانپ تھا وہاں اپنی ایڑی کو رکھ دیا. کہا مرحبا یا رسول اللہ، آپ اندر آئے تو اندھیرا تھا آپ کو پتہ نہیں چلا، جب تھوڑی سی روشنی ہوئی تو آپ نے دیکھا نہ کرتا نہ پگڑی. ابو بکر مالک یہ کیا ہوا ہے، ذرا عمامہ کدھر ہے، ذرا کرتا کدھر ہے؟ کہا یا رسول اللہ یہ سوراخ تھے، مجھے ڈر ہوا کہ ان میں کوئی چیز آپ کو تکلیف نہ پہنچائے، تو میں نے اپنے کپڑے پھاڑ کے سوراخ بند کیے ہیں. تو ایک دم میرے نبی رونے لگے اور ہاتھ اٹھا کر کہا یا اللہ میں ابو بکر سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو اور اسے جنت میں میرا ساتھی بنا دے. تو ایک دم جبریل آئے، یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم ابو بکر سے راضی ہو اور جنت میں آپ کا ساتھی بنا دیا. انہوں نے میرے نبی کی زندگی کو یوں سچ کر دکھایا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے کہا جاؤ ملک شام جا کے امالک سے لڑو، ان کا اذهب انت وربک فقاتلا، تو جا تیرا رب جائے ہم نہیں لڑتے. اور بدر کے لیے جب آپ نے پوچھا بولو کیا کرنا ہے، تو مقداد بن اسود نے کہا اذ لا نقول كما قالت بنو اسرائيل اذهب انت وربك فقاتلا بل نقاتل امامك وخلفك وعن يمينك وعن شمالك. یا رسول اللہ ہم بنو اسرائیل نہیں ہیں کہ کہیں جاؤ اب تو تیرا رب لڑے، ہم آپ کے آگے لڑیں گے، پیچھے لڑیں گے، دائیں لڑیں گے، بائیں لڑیں گے، ہماری لاشوں سے گزر کر وہ جائیں گے.
بنو اسرائیل نے سمندر پار کیا، آگے پتھر کے بت کی پوجا ہو رہی ہے، یا موسیٰ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا، یا موسیٰ ایک خدا ہمیں بھی لے کر دو اس جیسا، یہ بنو اسرائیل ہیں۔ اور میرے نبی کا انتقال ہوتا ہے پیر کے دن، اور ابو بکر صدیق عوالی گئے ہوئے ہیں اپنی دوسری بیگم کے پاس، ان کو خبر ملتی ہے تو وہ بھاگے ہوئے آتے ہیں اور آپ کے چادر ہٹا کر آپ کا ماتھا چومتے ہیں اور گرم گرم آنسو ماتھے پہ گرتے ہیں، وہ خلیلہ وہ صفیہ وہ نبیہ۔ اور اس کے بعد آپ مسجد میں جاتے ہیں تو شور و فغاں ہے، اور عمر تلوار لے کے کھڑے ہیں، جو کہے گا اللہ کا رسول فوت ہو گیا میں اس کو قتل کر دوں گا، وہ اللہ کے پاس گئے ہیں، وہ واپس آئیں گے۔ ابو بکر ممبر پر آیا، کہا عمر اقعد اقعد، کھڑے ہوئے آدمی کو کہنا ہو بیٹھ جاؤ تو اقعد، لیٹے ہوئے آدمی کو کہنا ہو بیٹھ جاؤ تو اجلس۔ یہ حسن عربی ہے کہ ہر حیض کے لیے الگ لفظ ہے، کھڑے کے لیے اقعد، لیٹے ہوئے کے لیے اجلس۔ عمر اقعد، کہا نہیں نہیں بیٹھوں گا، پتہ چل گیا کہ جوش میں ہے، ممبر پر آئے، ایوہ الناس من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، جو محمد کی پوجا کرتے تھے وہ سن لو کہ انہیں اللہ نے بلا لیا، ان کا انتقال ہو گیا۔ ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، وہ جو ایک اللہ کی پوجا کرنے والے ہیں ان کا رب زندہ ہے موت سے پاک۔ میرے نبی نے ایسے لوگ تیار کی جنہوں نے میرے نبی کی زندگی کو سچ کر دکھایا اور جانوں کے نذرانے پیش کر کے آپ کی زندگی کو دنیا میں زندہ کیا۔ اس لیے واحد جماعت ہے صحابہ کی جن کی زندگی میں ان کو جنت کے وعدے کر دیے گئے، کلن وعد اللہ الحسنا، اس میں سابقین بھی اور لاحقین بھی، سب کے لیے جنت کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا ہے۔ ایک امت تیار کی، سارے قرآن نہیں پڑھے ہوئے تھے، حضرت خالد بن ولید نے فجر کی نماز پڑھائی، تھوڑی سی آیات ایک جگہ سے پڑھی، تھوڑی سی ایک جگہ سے، اس طرح کر کے انہوں نے نماز مکمل کی، اور نماز کے بعد کہنے لگے لقد شغلنی الجہاد عن القرآن، بھائی معاف کرنا، جہاد کی وجہ سے میں تو قرآن بھی نہیں پڑھ سکا، لیکن بنے کیا، موتا کی جنگ ہے، اور میرے نبی کے سامنے منظر کھل چکا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا جب چلے تھے کہ پہلا امیر زید بن حارثہ ہوگا، یہ شہید ہو تو پھر جعفر بن ابی طالب ہوگا، یہ شہید ہوں تو پھر عبداللہ بن رواحہ ہوں گے، یہ شہید ہوں تو پھر جسے مرضی بنا لینا۔ ایک یہودی سن رہا تھا، کہنے لگا اترایتا گئے، یہ گئے، یہ نہیں زندہ آتے۔ تو اور وہاں 100,000 رومی اور 3,000 صحابہ، تو حضرت زید بن ثابت شہید ہوئے، اللہ کے نبی نے کہا تقدم زید فقاتل وقتل ودخل الجنہ ثم اخذ الراية جعفر فقاتل وقتل ودخل الجنہ۔ پھر عبداللہ بن رواحہ ایک کونے میں 3 دن سے کچھ نہیں کھایا تھا، گوشت کی بوٹی نوچ رہے تھے کہ آواز پڑی جھنڈا گر گیا ہے عبداللہ، تو انہوں نے وہیں پھینکا۔ پہلے 2 درویش تھے، فقیر تھے، یہ بڑے مالدار تھے، پہلے 2 مہاجر تھے، یہ انصاری تھے، 4 بیویاں تھیں، باغات تھے، غلام تھے۔ فتردد بعد تردد، تو تھوڑی دیر کے لیے بیوی بچے و غلام باغات کا خیال آیا، تو کہنے لگے عبداللہ بیویوں کا خیال ہے سب کو 3 طلاق، باغات کا خیال ہے سارے صدقہ، غلاموں کا خیال ہے سارے آزاد۔ اقسمت یا نفس لتنزلن کارحة او لتطاوعن ان اجلب الناس وشد الرن ما لی اراک تکرہین الجنہ قد طالما قد کنت مطمئن هل انت الا نطفة فی شنہ۔ اے عبداللہ، کافی زمانہ گزر گیا ہے زندگی گزارتے ہوئے، چل اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل تو بھی، اور جھنڈا اٹھایا اور آگے بڑھے۔ اور آپ نے فرمایا، عبداللہ نے جھنڈا اٹھایا اور آگے بڑھے اور قتل ہوئے، اور پھر آپ خاموش ہو گئے تھوڑی دیر کے لیے۔ انصار کہنے لگے کہ ہمارے اوپر قیامت ٹوٹ پڑی، کہ کیوں رک گئے،
دونوں کی دفعہ تو فوراً فرمایا، اب کیوں روک گئے؟ پھر آپ نے کہا ہوا داخل الجنہ، تو انصار نے عرض کی یا رسول اللہ آپ رک کیوں گئے تھے؟ کہا وہ تھوڑا سا اس کے دل میں کھٹک آئی تھی، اس لیے جنت میں جانے میں تھوڑی دیر ہو گئی. اب جھنڈا گر گیا، ثابت ابن اکرم نے جھنڈا اٹھایا، کون لے گا یہ جھنڈا؟ انہوں نے کہا تو لے، تو بدری صحابی ہے تو لے. کہا نہیں میرے بس کا نہیں ہے. کسی نے آواز دی خالد کو لو، خالد کی پہلی جنگ تھی، صلح حدیبیہ کے بعد ایمان لائے، اور ان کی پہلی جنگ تھی. وہ فرمانے لگے بھائی میں تو ابھی مسلمان ہوا ہوں، کسی اور کو جھنڈا دو. کہا نہیں، سب نے کہا بس خالد خالد. انہوں نے ایک ہاتھ میں جھنڈا لیا، دور جب یوں تلوار کو جب اٹھایا نا تو میرے نبی نے فرمایا ثم صلی اللہ سیفا من سیوفہ، اب اللہ نے اپنے تلواروں میں سے ایک تلوار کو نیام سے باہر نکالا ہے. اور انہوں نے ساری رومیوں کی فتح کو شکست میں تبدیل کر دیا. نو تلواریں ان کے ہاتھ سے ٹوٹی لڑتے لڑتے، اور اتنا روب چھا گیا کہ پورے روم میں دہشت پھیل گئی. خالد ابن ولید کی، یہ لوگ میرے نبی نے تیار کیے تھے، ایک عمر منائی تھی، یہ میرے نبی کا عظیم ترین کارنامہ ہے. اور اولین اور آخرین کا سب ایک جذبہ تھا. حضرت عمر کی مجلس میں ابو سفیان، اکرمہ بن ابی جہل، حارث بن ہشام، سہیل ابن عمر بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت بلال آ گئے، کہنے لگے آپ لوگ تھوڑا پیچھے ہو جاؤ. پھر حضرت عمار آئے، ہم نے کہا آپ لوگ تھوڑا پیچھے ہو جاؤ. پھر حضرت صہیب آئے، ہم نے کہا تم لوگ تھوڑا پیچھے ہو جاؤ. پھر حضرت مقداد آئے، ہم نے کہا تم لوگ تھوڑا پیچھے ہو. پیچھے ہوتے ہوتے جوتیوں پہ جا بیٹھے، مہاجرین اولین کو آگے بٹھایا. تو یہ غصے سے باہر نکل آیا، اور ابو سفیان کہنے لگے دیکھتے ہو عمر نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے؟ تو سہیل ابن عمر کہنے لگے صحیح کیا، وہ ہم سے پہلے ایمان لائے تو وہ آگے نکل گئے، ہم بعد میں ایمان لائے تو ہمیں تو پیچھے ہی رہنا ہے. تو کہنے لگے اگر آخرت میں پیچھے رہ گئے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ فتح مکہ کے مسلمان ہیں، فتح مکہ پھر کیا ہوگا؟ تو سارے گھبرا کے حضرت عمر کے پاس آئے کہ ہم نے دیکھ لیا ہے جو تو نے کیا ہے، ٹھیک کیا ہے، چلو ہم پیچھے رہ گئے ہیں، لیکن کوئی طریقہ بتاؤ کہ آگے نہیں بڑھ سکتے تو جنت میں ساتھ تو ہو جائے. تو انہوں نے فرمایا انہوں نے جہاد میں جان دی تھی، تم بھی جانے لگا دو تو تم بھی ان کے ساتھ ہو جاؤ گے. تو 400 قریشی سردار مکہ سے نکلے، 400، اور حارث بن ہشام ابو جہل کے چھوٹے بھائی ہیں، اتنے ہر دل عزیز تھے. جب یہ نکلے تو سارا مکہ چھوڑنے باہر آیا، اور سب رو رہے تھے، بچے بچیاں مرد عورت. تو حارث بن ہشام کھڑے ہو گئے، کہنے کہ یا اہل مکہ، اے اہل مکہ، اللہ کی ذات کی قسم مکے سے محبوب کوئی شہر نہیں، تم سے محبوب کوئی لوگ نہیں، لیکن ایک داعی نے آواز لگائی، اس پر ہمارے غلاموں نے لبیک کہا، آج وہ اتنا آگے جا چکے ہیں کہ اگر ہم یہ سارے مکے کے پہاڑ سونا بنا کے خرچ کر دیں تو ان کے ایک مٹھی جو کا اجر بھی نہیں پا سکتے، تو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے کہ آگے نہیں تو برابر تو ہو جائے. تو یہ سارے سرداران تشریف لائے. اجنا دین کی جنگ ہو رہی، اس میں شرکت، اس میں فتح ہوئی. پھر یرموک کی جنگ ہوئی جو فیصلہ کن جنگ تھی، جس نے شام کا فیصلہ کر دیا ہمیشہ کے لیے. 9 دن یہ جنگ چلتی رہی، کبھی ایسے کبھی ایسے، کبھی ایسے کبھی ایسے. اور ایک دن ایسا ہوا کہ مسلم صحابہ دبتے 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 عورتوں کے خیموں تک آ گئے، اتنے قدم اکھڑے کہ عورتوں کے خیموں تک آ گئے. تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تلوار کے نیام کو توڑ دیا اور لوہے کے ٹوپی کو اتار کے پھینک دیا، کہا من یبایعنی علی الموت، یا اللہ ہمیں موت دے گا یا فتح دے گا. تو حضرت خالد ابن ولید اور اکرمہ رشتہ دار ہیں، تو خالد ابن ولید نے ان کا ایسے ہاتھ پکڑ لیا، نا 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 نا، ابھی تمہاری ہمیں ضرورت ہے، یہ نہ کرنا یہ نہ کرنا. تو انہوں نے کہا الہی کان دور ہو جاؤ مجھ سے، انی و ابی کان من اشد الناس عداوۃ لرسول اللہ و افر منکم اليوم،
میں اور میرا باپ ساری زندگی دشمن اسلام رہے، آج ہی تو داغ ہونے کا وقت آیا اور میں بھاگ جاؤں؟ ان نرا کساب قتل، تم مجھ سے پہلے ایمان لا چکا ہے اور آگے بڑھ چکا ہے، پیچھے ہٹ جا، میرے راستے میں حائل نہ ہو۔ تو سب سے پہلے ان کے بیٹے عمر بن اکرمہ نے بیعت کی، پھر حارث بن ہشام، سہیل بن عمر، زرار بن افضل، ابو سفیان بن حرب، ان سارے سرداروں نے بیعت کی اور سب نے اپنے خود لوہے کی ٹوپیاں پھینک دی اور تلواروں کی نیامیں توڑ دی اور شیر کی طرح حملہ آور ہوئے اور سارے روم کو پلٹا کے پیچھے پھینک دیا۔ اور جب روم کے قدم اکھڑ گئے تو خالد بن ولید فوراً بھاگے بھاگے واپس آئے کہ میں پتہ کروں کہ اکرمہ کس حال میں ہے اور عمر کس حال میں ہے، رشت ایک مخزومی ہے نا دونوں۔ تو جب عمر کو دیکھا تو وہ ختم ہو چکے تھے، جب اکرمہ کو دیکھا تو ان میں کچھ سانس باقی تھا، تو انہوں نے ان کا سر اپنی گود میں لیا اور منہ میں تھوڑا پانی ٹپکایا اور ان کے بیٹے عمر کا سر یہاں رکھ لیا یہاں۔ تو ان کی آنکھیں کھلی کر قول کا میں خالد ہوں، کا کیا کیا اللہ تعالیٰ، کا اقر عینک، اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر، اللہ نے فتح دی۔ کا اچھا عمر کو کہہ دینا جو تم نے کہا تھا وہ ہم نے کر، جو تم نے کہا تھا وہ ہم نے کر دیا اور جان نکل گئے۔ تو حضرت خالد بن ولید کو حضرت عمر پر غصہ، عرب جب غصے میں بولتے تھے تو ماں کے نام سے پکارتے تھے اور جب اچھے ماحول میں ہوتے تھے تو باپ کے نام سے پکارتے تھے۔ تو یہاں حضرت خالد کہنے لگے کلا زعم ابن الحنتما کلا نستشهد، حنتما حضرت عمر کی ماں کا نام ہے، حنتما کا بیٹا اب یہ نہیں کہہ سکتا کہ سرداروں نے جان قربان نہیں کی، یہ میرے نبی کی محنت کا ثمرہ ہے، یہ مدارس اسی کا سلسلہ ہے، یہ خانقاہیں اسی کا سلسلہ ہے، یہ تبلیغ اسی کا سلسلہ ہے۔ لیکن بیٹو صرف کتابیں پڑھنے سے تربیت نہیں ہوتی، اہل اللہ کی تربیت میں رہو، ان کے ساتھ اپنے اندر کی گندگیاں نکالو، تبلیغ میں وقت لگاؤ۔ مجاہدے سے انسان میں جلا پیدا ہوتی ہے اور وہ اس کا رخ نیکیوں کی طرف پھرتا ہے۔ تو نیت کرتے ہو سارے، چند باتیں کہہ رہا ہوں۔ اپنے اس ماحول میں غیبت کسی کی نہ کرو، نہ کرو نہ سنو۔ غیبت اشد من الزنا، غیبت زنا سے زیادہ سخت کام ہے، غیبت نہ کرو کسی کی۔ کئی لڑکے بہت ہی نیچے چلے جاتے ہیں، اپنے استادوں کی غیبت کرتے ہیں، یہ محروم ہو جائیں گے، یہ کبھی بھی علم حاصل نہیں کر پائیں گے۔ تو مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، قاضی احسان احمد شجاع آبادی رحمۃ اللہ علیہ ختم نبوت کے امیر تھے، تو میرے والد صاحب سے بڑا ان کا گہرا تعلق تھا، تو ہمارے گھر آتے تھے، میں چھوٹا تھا تو انہوں نے اپنا واقعہ سنایا کہ میں تو ناقص کا صیغہ ہوں قاضی، تو ویسے بھی میں ناقص تھا، مجھے اتنا پڑھنا لکھنا آتا نہیں تھا، اور ایک طالب علم تھا جو بہت قابل تھا اور استاد پہ ایسا اشکال کرتا کہ استاد کو جواب نہیں آتا تھا، تو پھر وہ ہنس پڑتا تھا۔ تو ایک دن استاد نے دکھی ہو کر کہا جا تو بھینسے ہی چلے۔ اور ایک دفعہ میرے استاد اٹھے تو ان کا جوتا دور پڑا تھا، تو میں بھاگ کے گیا، جوتا اٹھا کے لایا اور ان کے سامنے رکھا، کہنے لگے بادشاہ تیرے جوتے سیدھے کریں گے انشاءاللہ۔ تو قاضی صاحب فرمانے لگے کہ اس لڑکے کو میں نے خود بھینسیں چراتے دیکھا، میں نے اسے خود بھینسیں چراتے دیکھا۔ اور تحریک ختم نبوت میں جب قاضی صاحب کو، چونکہ یہ تحریک کے سر امیر تھے، جب ان کو بلایا گیا
تو جنرل اعظم تھا گورنر پنجاب کا، تو جو بھی بات چیت ہوئی وہ تو انہوں نے نہیں بتائی تھی۔ جب اٹھے تو ان کے جوتے قالین سے پرے پڑے تھے، تو جنرل اعظم بھاگ کے گیا اور آپ کے جوتے کو اٹھا کے لا کے آپ کے سامنے رکھے، تو قالی صاحب رونے لگے۔ تو انہوں نے کہا حضرت جی اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ کہا نہیں، ایک بات یاد آئی ہے اپنے استاد کی، آج اس کو زندہ ہوتا دیکھ رہا ہوں تو اس پہ رونا آیا ہے۔ اپنے استادوں کی ہی بد نہ کرو، ان کی برائی نہ دیکھو، وہ آنکھیں بند کر دو جو کسی کی برائی دیکھتی، اپنے عیب دیکھو دوسروں کی خوبی نہ دیکھو۔ ایک آپ میں ہی بد نہ ہو، کوئی آپس میں لڑا ہوا نہ ہو کہ میں نے اس سے بات نہیں کرنی۔ اب بچے ہیں، جوان ہیں، ہو سکتا ہے کوئی بچہ کسی بچے سے لڑا ہوا ہو اور اس کی بول چال بند ہو، تو ایسے دل کے اوپر تالے نہ لگاؤ، اپنے دل کو کھلا کرو اور معاف کرو اور اس کے سینے سے لگ جاؤ، تب جا کر تمہارے اندر علم کا کچھ نور آئے گا۔ جس دل میں بغض ہوتا ہے اس میں علم نہیں آتا ہے۔ اور پہلی تکبیر اولیٰ کی کوشش کرو، تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کرو، تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھنے کی کوشش کرو۔ آپ جوان ہیں، تہجد کی پابندی کرو۔ بڑی پرانی بات ہے، مولانا یوسف صاحب رحمہ اللہ کے تھے ایک تربیت یافتہ میاں جی نیباتی، تو ان کی جماعت آئی ہوئی تھی، تو میں ان سے ملنے گیا۔ مجھ سے کہنے لگے مولوی صاحب اگر اپنی بات میں اثر پیدا کرنا ہے تو رات کو اٹھنا سیکھ لے، اگر اپنی بات میں اثر پیدا کرنا تو رات کا اٹھنا سیکھ لے۔ یہ آپ سے ہی کہتا ہوں کہ رات چاہے دو نفر پڑھ لو لیکن رات کو اٹھ کر قل اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا۔ یہ رات کا اٹھنا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا۔ رات کا اٹھنا یہ آپ کے اللہ سے ملا دے گا آپ کو، آپس میں نفرت نہ ہو، آپس میں نفرت نہ ہو، آپس میں کسی سے بول چال بد نہ ہو، کسی استاد کی بے احترامی نہ ہو۔ پھر چاہے تمہارے کچے کچے سخت سبق بھی ہوں گے نا، جب اللہ کام لینے کا ارادہ کرتا ہے پھر کچا پکا نہیں دیکھتا، پھر اسے قبول کرتا ہے۔ مولانا خالد شاہ بخاری رحمہ اللہ نے دورہ نہیں پڑھا تھا، صرف مشکات تک پڑھا تھا، تو وہ جب کبھی علماء میں بیان ہوتا، اس جیسا تو کوئی خطیب ہندوستان میں تو کم از کم آج تک نہیں ہے، وہ کہتے علماء کرام مجھے تو مشکات ہضم نہیں ہو رہی اور میں گلی گلی پھر رہا ہوں، تم سارے دورے پڑھ کے آرام سے بیٹھے ہوئے ہو۔ یہ ان کا ایک جملہ مجھے سنایا ہمارے استاد مولانا ظفر صاحب رحمہ اللہ، فوت ہو گئے ٹھنگی میں، ان کا مدرسہ تھا جامعہ خالد بن ولید۔ تو بچوں آپس کی محبت سے رہو، اپنے سبق کے ساتھ انصاف کرو۔ مولانا منظور صاحب آپ کے بہت بڑے محسن ہیں اور ہمارے مکتب فکر کا بہت بڑا یہ سرمایہ ہے، تو ان کی دل سے محبت کرو۔ یہ چیزیں محبت سے منتقل ہوتی ہیں، محبت سے چیزیں منتقل ہوتی۔ یہ ٹیلی فون نہیں دو ایسے کرتے ہیں یا یوں ایسے لگاتے ہیں تو سارا ڈیٹا دوسرے فون میں چلا جاتا ہے، ہے کہ نہیں ہے، سارا ڈیٹا چلا جاتا ہے۔ یہ وہ فون ہے، ان کے ساتھ جڑو گے تو ان کا ڈیٹا تمہارے اندر چلا جائے گا، کسی کی دعا لگ جائے گی۔ ایک دفعہ واقعہ سنا کے میں بس کرتا ہوں۔ میں مدرسے کا امیر تھا رائن میں، تو مجھے سارے دن کی کارگزاری سنانی ہوتی تھی مولانا احسان صاحب کو، جو آج کل بہت عجیب ہے۔ تو میں برآمدے میں کھڑا تھا، سردیوں کے دن تھے، تو مولانا عبد الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ میرے استاد تھے سب سے شفیق، وہ برآمدے میں ان کا بستر ہوتا تھا، مولانا احمد بٹلہ ہو، تو انہوں نے کروٹ بدری اور کیا ہائے ظلم۔ تو احمد بٹلہ صاحب فرمانے لگے مولانا صاحب خیریت ہے کیا ہوا؟
یعنی کہ سر میں بڑا درد تھا. تو اس وقت رائمنڈ میں تھرموس رکھنا جرم تھا. تو دو تین لڑکے تھے جنہوں نے چھپا کے رکھا ہوا تھا, تو مجھے پتا تھا. تو میں اسی وقت اڑ کے گیا اور اس سے میں نے کہا تھرموس دو. میں نے کہا وہ وہاں چھپا کے رکھا ہے. میں نے وہ لیا اور بغل میں دبا کے اوپر چادر لے لی. سردیوں کا زمانہ تھا. مولانا تشریف لائے, ان کے ساتھ میں ان کے گھر تک گیا, کو کارگزاری سنائی. وہ اندر گئے, میں نے وہیں سے دیوار سے چھلانگ لگائی. یہ 72-73 کی بات ہے, جب کوئی بازار نہیں تھا رائمنڈ میں. دو تین صرف چھوٹے چھوٹے ہوٹل تھے اور 10 بجنے والے تھے اور اس وقت سناٹا ہوتا تھا. میں نے کہا یا اللہ, چائے بھی مل جائے اور سر درد کی گولی بھی مل جائے تو آج میرا کام بن جائے. تو میں نے سارا دیکھا تو سب ہوٹل بند. ایک ہوٹل بند تھا لیکن تھوڑا سا کباڑ کھلا ہوا تھا اور اندر سے روشنی آ رہی تھی. وہ انور نام کا ایک ساتھی تھا مرحوم, اس کا ہوٹل تھا. میں اندر گیا, میں نے کہا بھائی انور چائے چاہیے. کہا بھائی میں تو تھک گیا ہوں سارا دن, تو خود بنا لے. تو وہ اسٹوو ہوتا تھا ہوا والا, وہ میں نے چائے بنائی تھرموس میں ڈالی. میں نے کہا کوئی سر درد کی گولی ہے تیرے پاس؟ اب چائے کے کھوکھے پر کھوکھا سر درد کی گولی کا کیا کام ہے؟ کہنا کہ وہ پھٹے پر دیکھو, شاید کوئی پڑی ہو. تو میری تقدیر میرا ساتھ دے رہی تھی. میں نے دیکھا تو ایک ساری ڈان ہوتی تھی اس وقت, وہ سر درد کی گولی تھی جیسے آج کل پیناڈول ہے, وہ ساری ڈان پڑی تھی. میں نے کہا آج کام بن جائے. میں نے وہ لی اور توڑ لگائی اور مولانا چادر لے کے پڑھتے تو میں نے ایسے پاؤں دبائے تو انہوں نے سر سے رضائی ہٹائی. مجھے دیکھا کیا ہوا؟ میں نے کہا جی یہ چائے ہے, یہ گولی ہے, آپ کھا لیں آپ کے سر میں. تو ان کے منہ سے کلمات نکلے. اس کا میں سمرا ہوں اپنی ذات میں خوش. میرے استاد کی دعا مجھے لے کے ان کے چہرے پر اتنی خوشی آئی. وہ بڑھ بڑھاتے ہوئے الفاظ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہے تھے لیکن میرے لیے دعا فرما رہے تھے. تو ایسے موقع تلاش کیا کرو کہ آپ کو استاد کی خدمت کا موقع ملے, ان کے منہ سے دعا نکلے اور آپ کے کام بن جائے. تو سارے بچے اس کی نیت کرو, اپنی پڑھائی کے ساتھ انصاف کرو, آپس میں پیار محبت سے رہو. نیت کرتے نا سر اللہ کر اور نکاح ہے مفتی امجد کی بیٹی کا نکاح ہے اسامہ ولد محمد اسامہ ولد ہارون جی جی اور بیٹی عائشہ جی جی بنت مفتی امجد اور مہر جی مہر میرے فاطمی مہر فاطمی کدھر ہے وہ بچہ؟ تم بیٹھ لو بیٹھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اعظم النکاح برکتا ایسر ہونا. جی بیٹا اسامہ, عائشہ سیدہ عائشہ بنت مفتی امجد کو مہر فاطمی کے وضاق کے نکاح میں دیا, قبول ہے؟ قبول ہے, قبول ہے. بڑے زور مار بولے. ہمارا ایک زمیندار دوست تھا, اس کے گاؤں کا ایک بچہ کنڈکٹر لگ گیا بس میں. تو کنڈکٹر کا کام ہوتا ہے ڈرائیور کو کہنا استاد جی آن دو, استاد جی جان دو, استاد جی کٹ لو موڑ لو. اس کا نکاح ہو رہا تھا تو مولوی صاحب نے اس سے کہا ٹھہر جا بات تو کرنے دیں. تو مولوی صاحب نے اس سے کہا فلاں فلاں کی بیٹی اتنے مہر کے ساتھ تیرے نکاح میں گی تو جو قبول ہے؟ تو کہتا آن دو. تو اس کے بھائی نے اس کو ایسے کونی ماری, کہتا جان دو. تو مولوی صاحب نے کہا
آن دے ہو جان دے ہو نہ تیرے نکاح نہیں ہوئے اگر میں نے قبول کیا تو اللہ برکت دے اللہ اللہ الحمد للہ انت اہل اجازت ہے جس طرح ہاں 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 بھائی اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر یہ احسان کیا میں جب پڑھتا تھا تو میرا ساتھ خارجی مطالعہ بہت تھا اللہ نے ذہن اچھا دیا تھا تو اپنی کتابوں سے فارغ ہو کر خارجی مطالعہ کرتا تھا تو ہمارے ہاں عام معمول نہیں ہے اجازت حدیث کا سند کے سافل اور عالی ہونے کا کوئی زیادہ رواج نہیں ہے عرب میں بہت ہے تو مجھے پتہ تھا کہ سند عالی بھی ہوتی ہے سافل بھی ہوتی ہے تو دورے کے آخری دنوں میں میں نے خیال دوایا کہ کس سے جا کے اجازت لی جائے تو مولانا عزیر گل رحمۃ اللہ علیہ شیخ الہند کے براہ راست شاگرد تھے تو وہ رہتے تھے صفا کوٹ کے آگے گاؤں تھا تو میں نے رائمنڈ میں ہم جامعہ رشیدیہ میں دورہ کرتے تھے جب رائمنڈ میں دورہ نہیں تھا مولانا عبداللہ صاحب رائے پوری ان کی وجہ سے ہمیں وہاں بھیجتے تھے تو کوئی لڑکا تیار نہ ہوا میرے ساتھ تو ایک فتح جنگ کا تھا اور ایک بنو کا میں نے ان سے کہا تمہارا تو گھر بھی ادھر ہے تم تو میرے ساتھ چلو میں نے تو واپس ملتان آنا ہے وہ تیار ہو ہم صفاکوٹ پہنچے ان کے بیٹے تھے عبدالرؤف صاحب رحمہ اللہ کپڑے کی دکان تو ہم نے ان سے کہا کہ جی اس طرح ہم آئے ہیں اجازت حدیث کے لیے تو ہنس پڑے کہنے لگے انہوں نے مولانا عبدالحق کوڑا پھٹک والوں کو اجازت نہیں دی تو تم کون تمہیں تو جانتے بھی نہیں وہ دیتے ہی نہیں ناراض ہو جاتے ہیں تو مولانا محمد میاں صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ ہم اس میں جامعہ مدنیہ میں تو وہ حضرت شیخ مولانا مدنی رحمہ اللہ کے خلیفہ تھے انہوں نے اپنے بیٹے کو بھیجا اس کو بھی نہیں دی ہم نے کہا یہ آپ پھر ہماری ملاقات کرا دیں ان کا چلو ملاقات کرا دیتا ہوں تو ہم نے کہا کہ پہلے گئے مسجد میں دو دو نفل پڑھ کے اس کا ثواب مولانا کو ہدیہ کیا مولانا زید گل صاحب کو کہ یا اللہ ان کا دل نرم کر دے اور یہ ہمارا تحفہ ہم تک پہنچا دے میں نے دو شخصیتوں کو وجاہت کے لحاظ سے ایسا دیکھا ہے کہ ایسا اور کوئی نہیں دیکھا مولانا زہر گل صاحب 6.25 فٹ قد یہ میری دو کلائیاں مل کے ان کی ایک کلائی بنتی تھی اور ایسا نورانی چہرہ آنکھیں چلی گئی تھی دین میں تو مولانا زہر گل جیسی وجیح بارو میں نے نہیں دیکھا اور دنیا میں اکبر گمٹی جیسا وجیح بندہ میں نے نہیں دیکھا دو دفعہ مجھ سے ملنے گئے تھے یہی تبلیغ کے سلسلے میں تو وہ کہنے لگے کون ہو نابینا ہو گئے تھے لاٹھی ہاتھ میں تھی تو میں متکلم تھا میں نے کہا جی ہم طلبہ ہیں رائمنڈ سے پڑھا ہے سائیوال میں دورہ کیا ہے اور اب ہم آپ سے اجازت حدیث کے لیے حاضر ہوئے ہیں وہ جلال میں آ گئے جیسا ان کے بیٹے نے کہا اتنا غصے ہوئے میں جاہل میرے پاس کہیں لینے آئے ہو مجھے کچھ نہیں آتا ایسے آ گئے کافی دیر ڈانٹتے رہے اور اس میں ایک بات ان کے منہ سے نکلی بغیر کتاب کے کوئی اجازت نہیں ہوتی ان کو خیال تھا کہ ہم ویلے ہی آ گئے ہیں تو جب ان کا غصہ تھوڑا سا ٹھنڈا ہوا تو ان کے بیٹے نے ایسے کیا کہ نہیں بولوں میرے دونوں ساتھی انہوں نے مجھے ایسے کیا ہمت کرو ہمت کرو اب میں دو کشتیوں پہ اٹھ ان کا بیٹے کہہ رہے ہیں اور واقعی لگتا تھا کہ ڈنڈا نہیں ہمیں سر پہ نہ مارا تو میں نے کہا حضرت کتاب ہمارے پاس ہے ہم کچھ پڑھ کے سنا دیتے ہیں اگر آپ کو اچھا لگے تو ہمیں اجازت دے دیں اگر اچھا نہ لگے تو ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ شیخ الہند کے شاگرد سے کے سامنے ہم نے حدیث پڑھی تو ان کا ڈنڈا یہاں رکھا ہوا تھا یہاں ایسے
تو انہوں نے ڈنڈا وہاں سے ہٹا کے یہاں رکھ لیا یہاں. وہ کافی دیر اس کیفیت میں رہے, ایک دم کہنے لگے اچھا پڑھو. تو میں نے یہ پہلی حدیث جو تھی ان نمبر عمارو پہ لیا, پہلی حدیث میں نے پڑھی. دوسری مولوی عبد الودود تھے فوت ہو گئے انہوں نے پڑھی. تیسری مولوی اسحاق نے پڑھی. تو طریقہ ہوتا ہے کہ اول اور آخر پڑھا جاتا ہے. تو جب کتاب میں نے لے کے ورق الٹنے شروع کیے کہ آخری حدیث پڑھوں, تو ورق گردانی کی آواز کانوں میں آئی, کہنے کہ بس بس کافی ہے کافی ہے, میں تم تینوں کو اجازت دیتا ہوں, میرے لیے شرط ہے, میں نے آج تک کسی کو اجازت نہیں دی, تم نے کسی کو بتانا نہیں کہ میں نے تمہیں اجازت دی. تو ہم نے ان کی موت تک چھپائے رکھا, پھر ہم نے اعلان کر دیا. تو میں آپ سب طلبہ کو دور حدیث کے ہوں, تو میں کچھ نہیں خالی ڈھول ہوں, لیکن چلو آپ کی نیکیوں میں میرا حصہ پڑ جائے گا, میں آپ کو اس کی اجازت دیتا ہوں. اللهم لك الحمد كما أنت أهله, فصل على محمد كما أنت أهله, وفر بنا ما أنت أهله, إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم يسر القرآن بألسنتنا وأنطق به لساننا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم آتنا حكما وعلما. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم آتنا رحمة من عندك وعلمنا من لدنك علما. اللهم آتنا رحمة من عندك وعلمنا من لدنك علما. يا الله مولا منظور صاحب نے یہ ایک خوبصورت باغیچہ تو پانی دیا ہے اپنی محنت سے, اس کو بہت بڑا گلستان بنا دے اور اسے ہدایت کا سب چشمہ بنا دے, اور یہاں پڑھنے والے بچوں کو ہادی و مہدی بنا دے, امت کے لیے یہ ہدایت کا نشان بنا دے. یا اللہ مولانا کی زندگی میں عمر میں صحت میں برکت عطا فرما, ان کے نواسے کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ملا دے جو امت کے بچوں کو اپنے ساتھ رکھتے ہیں, اور یا اللہ ان کی عمر صحت میں برکت عطا فرما. یا اللہ اس ادارے کو ہر قسم کی جو ضروریات ہیں اپنے رب سے پوری فرما, اور ہر قسم کے شرور سے محفوظ فرما, حاسد کے حسد سے خاص طور پر حفاظت فرما, شریر کے شر سے بچاؤ, فتین کے فتنے سے بچاؤ, ساحر کے سحر سے بچاؤ, عین لامہ سے بچاؤ, عین لامہ سے بچاؤ, عین لامہ سے بچاؤ, ہر قسم کی بلائیاں مقدر فرما, ہر قسم کے شرور سے حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بھائی مسافہ کوئی نہ کریں.